Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 15. شب ماہ رمضان کی ایک خاص نماز ہے جو ہر شب پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس شب ضرور پڑھیں. یہ شب ولادت حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام ہے، لہذا دو رکعت نماز پڑھتا ہوں قربتاً اللہ. سورہ الحمد کے بعد تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کریں، اور دوسری رکعت میں بھی سورہ الحمد کے بعد تین مرتبہ سورہ توحید قل ہو اللہ احد کی تلاوت کریں، اور دعائے قنوت مانگیں، نماز کو مکمل کریں. نماز کو مکمل کرنے کے بعد سات مرتبہ تسبیحات اربع کا ذکر کریں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ سات مرتبہ، اور سات درود شریف. اللہم صلی علی محمد و آل محمد، دس مرتبہ اس کی تلاوت کریں. تو خالق کائنات اس نماز کے صدقے میں 70,000 گناہ بخش دے گا، اور پروردگار جو ہے وہ آپ کے درجات کو بلند کرے گا. لہذا اس نماز کو بھی ہر شب پڑھ سکتے ہیں، اور شب ولادت حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام ضرور پڑھیں.